अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे मौलाना फजलुर रहमान ने जो 27 अक्टूबर को इस्लामाबाद की तरफ आज़ादी मार्च लाने का ऐलान किया है। इसके बाद कहा यह जा रहा है कि नेब हरकत में आएगा। जो अकरम खान दुरानी हैं, मौलाना के ज़ाहिर राइट हैंड हैं और अपोजिशन लीडर हैं केपी असम्बली में। अकरम खान दुरानी को 7 सितंबर को बुलाया है नेब ने, और अकरम खान दुरानी की गिरफ़्तारी के हवाले से ख़बरें मार्केट में गर्दिश कर रही हैं कि नेब मज़ीद गिरफ़्तारियाँ कर सकता है JUI के लोगों की भी और दीगर जो अपोजिशन जमातें हैं। आज आसिफ अली ज़रदारी की भी पेशी हुई थी, और नेब किस किस को CM सिंध के हवाले से भी बातें हो रही हैं। आमिर सईद अब्बासी नेब कवर करते हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हमारे दोस्त हैं, और आमिर अपडेट होते हैं हर वक्त नेब के हवाले से। आमिर, क्या ख़बरें हैं? मौलाना के ने आज़ादी मार्च का ऐलान किया है, तो ये ख़बरें दुरुस्त हैं कि अब नेब हरकत में आएगा, कुछ गिरफ़्तारियाँ मज़ीद करेगा, अकरम खान दुरानी भी उनमें शामिल है? शाकिर साहब, नैब हरकत में आएगा, और क्योंकि नैब ने पहले ही कुछ तैयारी कर रखी थी, क्योंकि उन्हें भी अंदाज़ा था कि शायद मौलाना फजलुर रहमान साहब कुछ पत्ते शो नहीं कर रहे थे, लेकिन अब तो उन्होंने ऐलान कर दिया कि 27 अक्टूबर को वो आ रहे हैं। तो अब नैब ने तलबी का समन जारी कर रखा है 7 अक्टूबर को अकरम खान दुरानी साहब का। उनके एलिजिडली जो फ्रंट मैन थे, रिश्तेदार थे, उन सबको बुला लिया है। तो कुछ की पेशियाँ गुज़श्ता रोज़ हुई, कुछ आज हुई, उनके भतीजे की हुई, उनके बेटे को 8 अक्टूबर को बुला रखा है। सो एक बड़े लेवल के ऊपर इस पर काम हो रहा है, बहुत स्पीडी काम हो रहा है, तेज़ी से समन निकल रहे हैं और तलबियाँ हो रही हैं अकरम खान दुरानी साहब के ख़िलाफ़। 2 केसेस हैं, एक उनकी आमदन से ज़्यादा असासों का रेफरेंस है, केस है, उसमें उनसे इन्वेस्टिगेशन होगी, और दूसरा उनके ख़िलाफ़ जो 2 मुबैना तौर पर प्रोजेक्ट्स हैं फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हाउसिंग फाउंडेशन के, उसमें मिस अप्रोप्रिएशन और मुबैना तौर पर बेज़ाब्तगी का इल्ज़ाम है। इन दोनों केसेस में उन्हें कहा गया कि आप सारे कागज़ पत्तर लेके आएँ और अपना बयान रिकॉर्ड करवाएं, अपने एसेट्स की डिटेल लाएं, अपने बैंक अकाउंट्स की डिटेल्स लाएं, अपनी फैमिली की प्रॉपर्टीज़ की डिटेल लाएं, अपने एसेट्स की डिटेल लाएं। सो लग ऐसे रहा है कि अकरम खान दुरानी साहब, क्योंकि वो बड़े की मेंबर हैं इस पूरे धरने के जो मंसूबा है उसके, रहबर कमेटी के जी कन्वीनर भी हैं, जी रहबर कमेटी के कन्वीनियर भी हैं, और एक और बात यह है कि आप भी बेहतर जानते हैं कि वो फाइनेंसर भी हैं। मौलाना साहब के बहुत से अखराजात अकरम खान दुरानी साहब बर्दाश्त करते हैं। तो अगर वो अरेस्ट हो जाते हैं तो शायद अकरम खान दुरानी की गिरफ़्तारी हो जाती है, तो कुछ ना कुछ असर पड़ेगा मौलाना साहब के धरने को। अच्छा, JUI के कितने और लोगों के ख़िलाफ़ चार्जेस हैं, या नेब में कोई इन्वेस्टिगेशन चल रहा है? सिर्फ अकरम खान दुरानी है कि या और भी हैं कुछ? शाकिर साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब के ख़िलाफ़ शिकायत मौसूल हुई थी नैब को, और उस पर नैब शिकायत की तस्दीक कर रहा है, लेकिन वो बहुत इनिशियल स्टेज है, उसमें अभी को बहुत ज़्यादा पेशरफ नहीं हुई। एसेट्स का एक ऐसा केस होता है कि ये किसी पर किसी भी वक्त बनाया जा सकता है। आप से पूछा जाए ये गाड़ी आपकी है, ये आपने कैसे ख़रीदी, आपको पता है बैंकिंग ट्रांजैक्शंस का उस पर रिकॉर्ड नहीं होता, तो ये केस बहुत आसान होता है बनाने के लिए। और ऑफ कोर्स कि आपने एक पब्लिक फिगर रहे हो, आप CM KPK रहे हों, आप फेडरल मिनिस्टर रहे हों, बहुत से ओहदे रखे हों, तो आपसे बहुत सी गलतियाँ हो जाती हैं, बहुत सी चीज़ें रिकॉर्ड पर नहीं होती। तो अकरम खान दुरानी साहब के ख़िलाफ़ घेरा तंग है, और अकरम खान दुरानी साहब के करीबी दोस्त हैं रियाज़ खान, उनके साबिक MPA भी रहे हैं बन्नू से, उनको भी बुला लिया, उनके भतीजे को बुला लिया, उनके बेटे को बुला लिया। तो अकरम खान दुरानी साहब इस वक्त जो है वो हॉट वाटर्स में है। वैसे अकरम खान दुरानी मुझे नहीं लग रहा कि कोई इन दिनों में, अगर मौलाना ने अनाउंस किया है आज़ादी मार्च, अगर अकरम खान दुरानी को गिरफ़्तार करते हैं तो ये तो सीधा सीधा इल्ज़ाम आएगा नेब पर, इमरान खान पर, के आज़ादी मार्च अनाउंस किया मौलाना ने, इसीलिए गिरफ़्तारियाँ कर रहे हैं। तो हो सकता है गिरफ़्तारी न भी हो, लेकिन अगर गिरफ़्तार हो भी जाते हैं तो धरने पे तो कोई असर नहीं पड़ता एक शख्स की या 2 शख्सियात की गिरफ़्तारी से। शाकिर साहब, ये तो ज़ाहिरी बात है, धरना ना रुक सकता है, गिरफ़्तारी से ना चल सकता है, लेकिन असरात होते हैं, ज़ाहिरी बात है। एक मेजर वो साथी हैं मौलाना फजलुर रहमान के और JUI का, और उनका बड़ा असर है KPK में, और ख़ासकर जो जनूबी अजला हैं KPK के, जिसमें बन्नू है, करक है, DI खान है, और इसके अलावा कोहाट है, ये इन इलाकों में उनका बड़ा असर है, और बड़े उनके चाहने वाले हैं, वो बहुत मोबिलाइज़ कर सकते हैं लोगों को और ला सकते हैं। तो ये तो बाद में फ़ैसला होगा कि वो गिरफ़्तार होते हैं या नहीं होते, लेकिन बज़ाहिर ये लगता है कि उनकी गिरफ़्तारी से मौलाना फजलुर रहमान साहब की मूवमेंट को असर पड़ सकता है। ये एक टेंटेटिव सी असेसमेंट है,
باقی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان اکرم خان درانی صاحب اریسٹ نہ ہو، لیکن نیب نے ان کے خلاف جو کیس ہے اس کو بہت اسپیڈی اور نیب کر رہا ہے، ایس پی ڈی کر رہا ہے. باقی اپوزیشن کی کیا سچویشن ہے، صورتحال ہے نیب اور پیپلز پارٹی اور نیب کے معاملات، نون لیگ اور نیب کے معاملات، جو لوگ ریمانڈ پر چل رہے ہیں ان کا کیا ہے؟ کوئی باہر آنے کا کوئی چانس ہے؟ ان کی جان چھوٹ جائے گی یا وہ بھی فریال تالپور اور نواز شریف اور جیلوں میں چلے جائیں گے ان کی طرح؟ شاکر صاحب پچھلے کچھ عرصے میں کچھ بات چیت چل رہی تھی، کچھ نیگوسیشنز پری بارگین کی باتیں ہو رہی تھی، لیکن اس وقت کچھ اسٹیٹک پوزیشن ہے، بات چیت کو زیادہ آگے نہیں بڑھ رہی، کیونکہ پہلے یہ بات ہوئی تھی کہ اومنی گروپ نے کچھ رضامندی ظاہر کی تھی، کچھ لائبلٹیز جو ہیں ان کو اتارنے کی، کچھ رقوم واپس کرنے کی اور بہت سی چیزوں کو کلیئر کرنے کی، لیکن ابھی فی الحال اس میں ایک اسٹیٹک پوزیشن ہے. لگتا ہے ایسے ہے کہ شاید بات چیت آگے نہیں بڑھ رہی، کچھ شاید نیب کی طرف سے جو ان کے ذمہ رقم ہے وہ زیادہ بن رہی ہے، وہ کم دینا چاہ رہے ہیں، تو اس کے اوپر بات چیت نہیں ہو رہی. مین وائل پیرالل ریمانڈز چل رہے ہیں، لوگ اریسٹ ہو رہے ہیں، خورشید شاہ صاحب اریسٹ ہوئے، اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کے دیگر لوگ بھی اریسٹ ہوئے. تو لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ کوئی سیز فائر نہیں ہوا، لڑائی چل رہی ہے اور فی الحال کوئی پازیٹیو رزلٹ نہیں آ رہے. دوسری سائڈ پہ کیونکہ گورنمنٹ کے اوپر پریشر تو ہے، گورنمنٹ کو بھی تھوڑا سا نیگوشیٹ کرنا پڑے گا. اگر جو ان کے مذاکرات چل رہے ہیں، یہ نیب کے ذریعے جو پلی بارگین کی باتیں ہو رہی ہیں، اس میں بھی گورنمنٹ کو بھی تھوڑا پیچھے جانا پڑے گا، کیونکہ اگر یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز ایک ساتھ ہو کے اگر دھرنے میں آتی تو عمران خان کے لیے مشکل ہوتی تھی. اب صورتحال تھوڑی مختلف ہے، شاید گورنمنٹ بھی تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائے. ویسے مولانا نے جو دھرنے اناؤنس کیا ہے، تو اس دھرنے کی اناؤنسمنٹ کے بعد ہی حکومت پر اور نیب پر پریشر تو پڑنا چاہیے. گرفتاریاں تیز کرنے کے بجائے نیب کو تو ہاتھ روکنا چاہیے ویسے اصولی طور پر. دیکھیے شاکر صاحب، یہ ٹیکٹکس ہیں، ٹیکنیکس ہیں، نوٹسز جا رہے ہیں، پریشرز جاتا ہے، نوٹس جانے سے سمن جاتے ہیں تو پریشرز جاتے ہیں، انگیج ہوتے ہیں. دیکھیں وہ اپنی ایکٹیویٹیز نہیں کر سکیں گے، لوگوں کو موبلائز نہیں کر سکیں گے، وہ ادھر پیشیاں بھگتیں گے یا ادھر لوگوں کو موبلائز کریں گے. تو آپ جب نیب میں ان کی حاضریاں ہوں گی، پیشیاں ہوں گی، تو وہ بزی رہیں گے اور ان کو مشکلات بڑھیں گی. دوسری سائڈ پہ بات چیت ظاہری بات ہے، گورنمنٹ بھی تھوڑی بیک فٹ پہ گئی ہے. دھرنے کا جب اعلان ہو گیا تو گورنمنٹ بھی اس بات پر مجبور ہے کہ آپ کو پولیٹیکل جو پارٹیز ہیں ان سے بات کرنی پڑے گی اور بہت ہی زیادہ ہارڈ لائنز پر نہیں جانا پڑے گا. اور یہی ہوا کہ جیسے آپ نے دیکھا کہ بہت سے بزنس مین جو ہیں وہ بھی آرمی چیف صاحب سے ملے اور انہوں نے اس پہ کچھ اپنی ریزرویشنز شو کی، اور لیکن آرمی چیف صاحب نے ان کو یہی کہا کہ آپ کچھ دنوں میں حالات بہتر ہو جائیں گے. سو ابھی نہیں لگتا کہ اس سچویشن میں حالات بہتر ہوں گے جب تک جو پارٹیاں ہیں وہ پیچھے نہیں ہٹیں گی، تھوڑی سی لڑائی جھگڑا کم نہیں ہوگا. شاید یہ سچویشن ایسے ہی رہے گی اور ٹینس سچویشن میں ملک کے لیے، اکانومی کے لیے حالات بہتر نہیں ہوں تو گے. یہ چیئرمین نیب نے جو گزشتہ روز خطاب کیا ہے، اس میں کہا ہے کہ اگر مجھے اختیارات دیے جائیں تو میں ان کے اتنے دنوں میں پیسے نکال کے دوں گا. بھائی نیب کے پاس اتنے تو اختیارات ہیں کہ سیاستدانوں کو ناک میں دم کر رکھا ہے، ہراسمنٹ پھیلائی ہوئی ہے، لوگ ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، تاجر برادری، بزنس کمیونٹی ڈری ہوئی ہے. تو اور مزید نیب کیا مطلب فوجیوں جتنے اختیارات چاہتے ہیں؟ سیدھی سی بات ہے، پاک فوج کے اختیارات لینا چاہ رہی، کرنا کیا چاہ رہی ہے نیب؟ دیکھیے نیب ایک عام آدمی ہے، اس کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ نواز شریف اندر ہو گیا، زرداری صاحب اندر ہو گئے، کوئی اور اندر ہو گیا، بلاول بھٹو اریسٹ ہو جاتے ہیں. کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. لوگوں کو انٹرسٹ ہے کہ لوٹی گئی رقوم واپس آتی ہیں یا نہیں آتی. سو اب نیب کو یہی پرابلم ہے کہ نیب سے ریکوری نہیں ہو رہی. نیب نے پکڑ تو لیا لوگوں کو، اب ریکوری نہیں ہو رہی. یہ ایک بڑا مسئلہ ہے اور ایکسپینڈیچرز آپ کے کروڑوں روپے کے ہو رہے ہیں ان لوگوں کو لانے لے جانے، جیل پہنچانے، یہاں رکھنے وہاں رکھنے، ریمانڈ لینے، جسمانی ریمانڈ، جوڈیشل ریمانڈز. پولیس، آپ اندازہ لگائیں 1,000 سیکیورٹی اہلکار انگیج ہوتے ہیں جب ان لوگوں کی پیشیاں ہوتی ہیں. اور سینکڑوں پیشیاں ہوئیں نواز شریف کی، درجنوں پیشیاں آصف علی زرداری صاحب کی ہو چکی ہیں. تو اب لوگوں کا انٹرسٹ جو ہے وہ صرف اسی میں ہے کہ آپ ان سے ریکوری کریں. اب ریکوری نہیں ہو رہی تو اب نیب یہ کہتا ہے کہ ہمیں ایسے اختیارات مل جائیں جو محمد بن سلمان صاحب کے پاس تھے سعودی عرب میں، اور ایسے اختیارات مل جائیں کہ ہم لوگوں کو پکڑ کے بس انہیں ایسے پکڑ دیں جیسے کہ انہیں کہیں کہ ابھی پیسے لے کے آئیں. سو ایسی سچویشن شاید نہ ہو. وہ نیب کے اوپر بہت پریشر ہے کہ آپ نے بندے تو پکڑ لیے، اب ان سے ریکوری کریں. اب ریکوری ہو نہیں رہی. تو یہ ایک سچویشن مشکل ہے چیئرمین نیب کے لیے، اور وہ اب اس میں انہوں نے یہی صفائی پیش کی کہ مجھے اختیارات زیادہ دیے جائیں. تو آلدو وچ از ناٹ پاسبل ان ڈیموکریٹک اسٹیٹ.
تو ایک جمہوری ملک میں تو ایسا نہیں ہو سکتا. جو اختیارات ہیں ان کو اسی میں انہوں نے کام کرنا ہے. اپنی وہ کارروائی تیز کریں, ایکسپیڈائٹ کریں, کیسز کو عدالت میں لے کے جائیں, سزا دلوائیں اور اس کے بعد ریکوری کریں. تو ایسا لگتا ہے کہ چیئرمین نیب صاحب کو کامیابی نہیں ہو رہی ہے. وہ ایک کیونکہ جال میں پھنسے جا رہے ہیں, لوگ اریسٹ ہو رہے ہیں, پیسے نہیں دے رہے, تو چیئرمین نیب صاحب پھنسے ہوئے ہیں, اس لیے وہ کہہ رہے ہیں اور اختیارات دے دیں. چلیں, بہت شکریہ عامر تھینک یو. سعید. تھینک یو سو مچ. عامر سعید عباسی کی ویورز, آپ نے رائے سنی اور اگلے پروگرام تک اجازت لیتے ہیں. اللہ حافظ.